بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سوال: حسن میں کون سے پیغمبر مشہور ہیں؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام۔ سوال: تہجد کے لفظی معنی کیا ہے؟ جواب: نیند توڑ کر اٹھنا۔ سوال: سب سے آخر میں کس کو موت آئے گی؟ جواب: روح نکالنے والے فرشتے حضرت عزرائیل علیہ السلام کو۔ سوال: ظہر کی نماز سب سے پہلے کس نبی نے پڑھی؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی کے کتنے سال مکہ میں گزارے؟ جواب: 53 سال۔ سوال: اسلام میں گدھے کا گوشت کھانا کب حرام ہوا؟ جواب: 628 عیسوی میں۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جو عصا تھا اس کی لمبائی کتنی تھی؟ جواب: 10 ہاتھ۔ سوال: انسان کس چیز میں آسانی سے پھنس سکتا ہے مگر اس سے نکلنا آسان نہیں؟ جواب: مشکل وقت میں۔ سوال: قوم سمود کا ذکر کتنی صورتوں میں آیا ہے؟ جواب: 9 صورتوں میں۔ سوال: حضرت یوسف علیہ السلام پر زلیخا نے جب جھوٹا الزام لگایا تو آپ کو کتنے سال جیل میں رکھا گیا؟ جواب: 9 یا 10 سال۔